अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अनी खान फ्रॉम चैनल एस्ट्रो मोक्षा आप सबकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर हूँ। दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे दोस्तों, वो है व्हाई वी फील सेफ विद इमोशनली अनअवेलेबल पीपल। ऐसा क्यों है दोस्तों? जिन लोगों को बचपन में इमोशनली अनअवेलेबल पेरेंट्स मिलते हैं, जो उनको अच्छा खिलाते हैं, अच्छा पहनाते हैं, अच्छे घर में रखते हैं, अच्छे स्कूल में भेजते हैं, लेकिन इमोशनल लेवल पर वो बच्चे से कभी कनेक्ट होने की कोशिश ही नहीं करते। ठीक है, इमोशनल वर्ल्ड में वो कभी बच्चे को से मिलते ही नहीं। बच्चे को इमोशनल रेगुलेशन सिखाना या इमोशनल मैच्योरिटी के लिए हेल्प करना तो दूर की बात है। वो एज ए इमोशनल बीइंग बच्चे के सामने ना कभी आते हैं, ना बच्चे को कभी देखते हैं। वो कभी बच्चे से मिलते ही नहीं। ठीक है, क्योंकि वो खुद इमोशनली इमेच्योर होते हैं। जब वो इमोशनली इमेच्योर है तो जाहिर है कि वो बच्चे को मतलब उनके अंदर खुद भी डेप्थ नहीं है। ठीक है, तो वो डेप्थ में दूसरे के साथ कनेक्ट नहीं कर सकेंगे। और ज़ाहिर है इमोशनल रेगुलेशन सिखाना या इमोशनल मैच्योरिटी सिखाना, इमोशंस को समझना और समझाना, ये सब तो इम्पॉसिबल है। ठीक है, तो जब इंसान को बचपन से ही इमोशनल रेसिप्रोसिटी की आदत नहीं होती, ठीक है, यानी कि वो पहला कनेक्शन तो हमारे पेरेंट्स से बनता है, हमारे प्राइमरी केयर गिवर से बनता है। तो जब हम किसी एब्सेंट से कनेक्शन बनाते हैं तो फिर एब्सेंट से कनेक्शन बनाना हमारा सेफ जोन बन जाता है। ठीक है, तो फिर जब हम बड़े होते हैं तो हमें रेसिप्रोसिटी की आदत नहीं होती। हमें आगे से कोई इमोशनल वर्ल्ड एक ऑन गोइंग चीज़ होती है, जो आहिस्ता आहिस्ता करके इमोशनल कनेक्शन डिवेलप होता है, फिर डीपन होता है, मजबूत होता है, और हर ताल्लुक में ये बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, ख़ास तौर पे इंटीमेट ताल्लुक में, या आप कह लो कि आपके स्पाउस के साथ आपका इससे ताल्लुक बहुत ज़रूरी होता है। तो जब बचपन में हमें रेसिप्रोसिटी नहीं मिलती, एब्सेंट पेरेंट मिलता है, तो एब्सेंट के साथ ताल्लुक बनाना हमारा कंफर्ट जोन बन जाता। ठीक है, तो फिर हमें ऐसे लोग सेफ लगते हैं जो कि रेसिप्रोसिटी नहीं दे रहा है, जो प्रेजेंट नहीं है, जिनके साथ ताल्लुक एक जिंदा ताल्लुक नहीं है। जिंदा ताल्लुक क्या होता है? जो वक्त के साथ साथ ग्रो करता है, वक्त के साथ साथ डीपन होता है, मजबूत होता है, चेंज होता है, वक्त के साथ साथ उसमें इर्तिका आता है, एक जिंदा ताल्लुक होता है, एक जिंदा से ताल्लुक होता है। ठीक है, दो लोग जो इमोशनली जिंदा हैं, प्रेजेंट है, उनका ताल्लुक अलग होता है। लेकिन जब बच्चा अपने सब इमोशंस लेके बड़े की तरफ बढ़ रहा है और वहाँ पे प्रेजेंट ही नहीं है, वो समझ लो कि एक, जिसे कहते हैं ना, आपने सुना होगा कॉन्सेप्ट डेड मदर का कॉन्सेप्ट, यानी कि इमोशनली वो है ही नहीं, वहाँ पे प्रेजेंट ही नहीं है। तो वही डेड के साथ या ऐसे के साथ ताल्लुक बनाना जो वहाँ पे है ही नहीं, समझो। ठीक है, वो ताल्लुक सेफ जोन बन जाता। तो जब हमें कोई रेसिप्रोकेट कर रहा होता है, जब हमें कोई हमारी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से दे रहा होता है, तो उसमें कोई एक्साइटमेंट ही फील नहीं होती, उसमें कुछ हमें अच्छा ही फील नहीं होता, और हम लोग अनकंफर्टेबल होना शुरू हो जाते हैं। जिन लोगों को इमोशनली एब्सेंट के साथ कनेक्शन बनाने की, सो कॉल्ड कनेक्शन बनाने की आदत होती है, क्योंकि कनेक्शन तो ना हुआ ना, ये पेरेंट के साथ भी कोई कनेक्शन तो है नहीं, लेकिन चलो दिल के खुश रखने को गालिब ये ख्याल अच्छा है। तो जब हम
ایبسنٹ کو ہی ہم سمجھیں گے تو پھر لیمرنس میں انسان جائے گا، اس میں یہی تعلق ہوگا کہ ہاں بھائی میں تو فلاں کو پسند کرتا ہوں یا کرتی ہوں، اس کو خبر نہیں ہے، اس کو نہیں پتہ۔ اب اس کو اگر پتہ لگتا ہے اور وہ بھی جواب میں پیار کا جواب پیار سے دیتا ہے تو پھر ہمیں آہستہ آہستہ لگے گا کہ یہ تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے، کوئی ایکسائٹمنٹ نہیں، کیونکہ ہم انکمفرٹیبل ہونے لگیں گے۔ انکمفرٹیبل ہوں گے تو کیا ہوگا، یا تو پھر ہم رول ریورس ہو جائے گا، ہم پھر وہ ڈیڈ پرسن کا رول پلے کریں گے، ہم وہ ایبسینٹ پیرنٹ کا رول پلے کریں گے، وہ اپنے سارے ایموشنز کے ساتھ ہماری طرف بڑھ رہا ہے لیکن ہم ایبسینٹ ہیں، کیونکہ ہمیں وہ ریسپروکیٹ کی عادت ہی نہیں ہے۔ بیک اینڈ فورتھ جو ایک تعلق ہوتا ہے، جو ایک ہیلتھی تعلق ہوتا ہے، جیسا کہ تعلق کو ہونا چاہیے، ایک نیچرل چیز ہے، ہمیں تو عادت نہیں ہے۔ یا تو ہم بڑے دوسرا ایبسینٹ ہے تو پھر ہم سکون میں رہیں گے، یا وہ بڑے اگر وہ ہماری طرف سارے ایموشنز لے کے آ رہا تو پھر ہم ایبسینٹ ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر دونوں طرف سے ہی چل رہا ہے تو پھر وہ چیز انکمفرٹیبل کرنے لگے گی، اس میں سمجھ نہیں آئے گا کہ کیا کرنا ہے آگے، کیونکہ عادت ہی نہیں ہے، پتہ ہی نہیں ہے کہ ایسا تعلق کیسے بنتا ہے، اس میں کیا ہوتا ہے، کیسے ایک زندہ تعلق جو ہے وہ آہستہ آہستہ کر کے گرو ہوتا ہے، مضبوط ہوتا ہے وقت کے ساتھ ساتھ، اس کے ساتھ ہم ایز اے پرسن گرو ہوتے ہیں، اس کے ساتھ ہم ایز اے پرسن ہمارے جو ہے وہ ہمارا ایک جرنی چل رہا ہوتا ہے سول کا، اسی طرح سے ہمارے تعلق کو بھی کبھی ایک جرنی چل رہا ہوتا ہے، لیکن ہمیں تو وہ تعلق پتہ ہی نہیں ہے۔ تو اس لیے جو ایموشنلی ان اویلیبل لوگ ہوتے ہیں پھر ان میں ہمیں اٹریکشن فیل ہوتی ہے، کیونکہ وہ سیف ہیں، پھر اپنے مائنڈ میں ہم لوگ جو بھی تعلق رکھ سکتے ہیں۔ کئی لوگ کہتے ہیں نا اٹس کمپلیکیٹڈ، کہ ہاں کوئی ایسا تعلق ہے جو کمپلیکیٹڈ ہے، کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ بھئی دوسرے کو نہیں پتا، یا دوسرا ہمیں ریسپروکیٹ نہیں کر رہا، یا پھر اس طرح سے ہمارا تعلق کمپلیکیٹڈ ہے۔ دوستو یہ کمپلیکیٹڈ تعلق نہیں ہوتا، تعلق اپنی تمام کمپلیکیشنز کے ساتھ اور تمام خوبصورتیوں کے ساتھ تب ہوتا ہے جب دونوں زندہ تعلق بناتے ہیں، دو لوگ جو ہیں وہ ریسپروکیٹ کرتے ہیں، دونوں لوگ ایک دوسرے کے محبت کا جواب محبت سے دیتے ہیں، تو وقت کے ساتھ ساتھ وہ تعلق خوبصورت بھی ہوتا ہے، کمپلیکیشنز بھی ہوتی ہیں، اس میں پھر ہمیں ایک زندہ انسان کے ساتھ اس کی نیڈز کے ساتھ ڈیل کرنا ہوتا ہے، اپنی نیڈز اس کو بتانی ہوتی ہیں، یہ سارا کچھ چل رہا ہوتا ہے، وہ ایک خوبصورت اور ایک کمپلیکیٹڈ تعلق ہے۔ یہ نہیں ہے کہ اچھا مجھے کوئی پسند ہے، اس کو نہیں پتا یا اس نے مجھے بتایا نہیں ہے، ابھی کچھ سمجھ نہیں آ رہی، اٹس ویری کمپلیکیٹڈ۔ وہ تو آپ دل میں جو بھی سوچو، وہ تو ایک آپ کے مائنڈ کی چیز ہے، آپ اس کو جتنا مرضی بڑھا لو، یا دوسرے کے مائنڈ کی چیز ہے وہ جتنا بھی بڑھا لے، آپ لوگوں کا تعلق تو کہیں بھی نہیں ہے، وہ تو صرف مائنڈ میں ہے نا۔ تو دوستو یہ ہے چیز کہ ہم لوگ اس لیے ایموشنلی ان اویلیبل لوگ جو ہیں وہ ہمیں ہوم لگتے ہیں، ہمیں زیادہ ہوملی لگتا، کیونکہ ہم نے گھر میں یہ ماحول دیکھا، ہمیں ایبسنٹ پیرنٹ ملے ہیں، ہمیں ایسے پیرنٹ ملے ہیں جنہوں نے جواب نہیں دیا، جذبات سے جواب نہیں دیا، ٹھیک ہے۔ تو پھر ہمارا یہ پیٹرن بن گیا، پھر ایسے لوگوں میں ہم کمفرٹیبل رہتے ہیں، اس میں ہمیں اٹریکشن فیل ہوتی ہے، جو پیار کا جواب پیار سے دے گا، عزت سے دے گا، دوستی سے دے گا، وہاں پہ کچھ مزہ نہیں آئے گا، کچھ بات نہیں بنے گی دوستوں۔ تو یہ چیز جب آپ ریئلائز کریں تو پھر اس کو چینج کرنے کی کوشش کریں، ہیلتھی تعلق کی طرف آئیں، زندہ تعلق کی طرف آئیں جو گرو کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو دوستو ٹھیک ہے، انشاءاللہ پھر کسی ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔